military officials said many students held hostage had been evacuated. One student described how they lay on the floor in the exam hall amid prolonged gunfire. The Taliban said the attack was in revenge for the Pakistani military. حسرت ان غنچوں پہ ہے جو بن کھلے مرجا گئے. کون جانتا تھا کہ یہ آنکھیں خواب دیکھنے سے پہلے ہی سو جائیں گی. کون جانتا تھا کہ یہ پھول کھلنے سے پہلے ہی توڑ لیے جائیں گے. 16 دسمبر 2014 کو پشاور سکول میں ایک المناک واقعہ پیش آیا. اس واقعے نے کئی ماؤں کے سہاروں کو توڑ کر رکھ دیا اور کئی بہنوں کی امیدوں کو خاک میں ملا دیا. ان ظالموں نے پشاور سکول میں خون کی ندیاں بہا کر ایک چمکتی صبح کو رات کی تاریکی میں تبدیل کر دیا. اس واقعے نے کربلا کی یاد تازہ کر دی. علی اکبر جیسے کئی نوجوان اور علی اصغر جیسے کئی معصوموں کی جانوں کو نقصان پہنچایا گیا. ماؤں بہنوں کی چیخ و پکار اور علاقے میں پھیلا خوف و ہراس ان ظالموں کے کیے جانے والے ظلم کی واضح دلیل ہے.